कराकूश चंद कदम आगे बढ़ा और इसने खवान पर रखा हुआ सुर्ख कपड़ा हटा दिया। तलाई खान में ख्वाजा सरा मोतमन का कटा हुआ सर रखा था। इसके बराबर वो ख़त भी मौजूद था जो शाह यरूशलम अमूरी के नाम लिखा गया था। ख्वाजा सरा का यह हशर देखकर चंद लम्हों के लिए खलीफा आज़िद के चेहरे पर वहशत बरसने लगी। फिर इसने अपने खौफ पर काबू पाकर इंतहाई गज़बनाक लहजे में सलाहुद्दीन को मुखातिब करते हुए कहा, पहले तुमने बारबक जैसे खुदा रसीदा बुज़ुर्ग का सर काट कर काहिरा की गली कूचों में फिराया, और फिर अमीर अबू जाफ़र और अली नासरी जैसे मौजूद लोगों को अंधा करा दिया, और अब मेरे सबसे बड़े मोतमद और कसर खिलाफत के मुंतज़िम आला को कत्ल कर दिया। आखिर तुम चाहते क्या हो? मिस्र की ज़मीन पर मेरा कोई हमनवा बाकी न रहे? अगर तुम्हारी खुदगर्जी और सफाकी का यही आलम रहा तो एक दिन तुम मुझसे मेरा सर तलब करोगे। मैं एहसान फरामोश नहीं हूँ खलीफा मोहतरम, सलाहुद्दीन ने इंतहाई बावकार लहजे में कहा। मेरे होते हुए आपकी जान, माल, इज़्ज़त व आबरू को कोई ख़तरा लाहक नहीं। ये बदकिरदार ख्वाजा सरा कसर खिलाफत का मुंतज़िम आला नहीं, मुमलिकत मिस्र का गद्दार आला था। सलाहुद्दीन ने मोतमन के कटे हुए सर की तरफ इशारा करते हुए कहा। फिर वो ख़त उठाकर खलीफा आज़िद को पेश कर दिया, जिसमें मोतमन ने शाह यरूशलम को मिस्र पर हमले की दावत दी थी। ख्वाजा सरा का ख़त पढ़ते हुए खलीफा आज़िद के हाथ कांप रहे थे, क्योंकि वो ख़ुद इस साजिश में शरीक था और हर कीमत पर सलाहुद्दीन अयूबी से निजात हासिल करना चाहता था। खलीफा मोहतरम, आज मैं कुछ अहम बातों की वजाहत करना ज़रूरी समझता हूँ। सलाहुद्दीन दोबारा खलीफा आज़िद से मुखातिब हुआ। मेरे कांधों पर दोहरी जिम्मेदारी का बारे गिरां है, एक आपकी और हरम सरा की हिफाजत, दूसरा दीन और मिल्लत की। अभी सलाहुद्दीन की बात मुकम्मल भी नहीं हुई थी कि खलीफा आज़िद गरज कर बोला, दीन और मिल्लत की हिफाजत से तुम्हारा क्या मतलब है? क्या मुझे अपने दीन और मिल्लत की कोई फ़िक्र नहीं? अब खुलकर बात करने का वक़्त आ गया था। यकायक सलाहुद्दीन के लहजे की आजिज़ी जाह जलाल में तब्दील हो गई थी। मुझे ये कहते हुए दुख हो रहा है कि आपको और आपके बुज़ुर्गों को सिर्फ़ अपने तख्त व ताज की फ़िक्र थी। अगर दीन व मिल्लत का ख्याल होता तो दुनिया भर के गुमराह और शैतान सिफत लोग आपके ज़ेर साया मिस्र में जमा न होते। खलीफा आज़िद जोश गज़ब में अपनी तख्त नुमा कुर्सी से उठकर खड़ा हो गया। तुम बेअदबी और गुस्ताखी की आखिरी हद से भी गुजर चुके हो। यह है तुम्हारी एहसान शनासी? खलीफा मोहतरम, मुझे अपनी बात मुकम्मल करने दीजिए। यकायक सलाहुद्दीन की आवाज़ भी बुलंद हो गई थी। बारबक जैसा शैतान, अबू जाफ़र और अली नासरी जैसे इस्लाम दुश्मन, शावर और मोतमन जैसे गद्दार किसके परवरदा थे? मेरी हुदूद सल्तनत में रहकर मुझ पर हुक्म चलाने वाले तुम होते कौन हो? खलीफा आज़िद हज़ियानी अंदाज में चीखने लगा। आपके बुज़ुर्ग मिस्र की सल्तनत लेकर पैदा नहीं हुए थे। सलाहुद्दीन का लहजा भी कुछ सख्त हो गया था। अल्लाह ने ग़ुलामों और सहरा नशीनों को अपने फ़ज़्ल व करम से ये राहतें और नेमतें बख्शीं, और फिर वही नाशुक्रगुजार बंदे अल्लाह के दीन का मजाक उड़ाने लगे। मैं आखिरी बार आपको यकीन दिलाता हूँ कि मेरे होते हुए आपकी औलाद, जान और माल को कोई ख़तरा नहीं है। लेकिन इसके साथ ही मोदबाना अर्ज़ करता हूँ कि इस्लाम दुश्मनों के साथ ये साज़बाज़ ख़त्म कर दीजिए। अगर आपने अपनी मुनाफिकाना रोश तब्दील नहीं की तो फिर मैं भी अपने वादे की कैद से आज़ाद हूँ। ये कहकर सलाहुद्दीन तेज़ी के साथ कमरे से निकल गया। अमीर बाहुद्दीन कराकूश भी उसके पीछे पीछे था। इसके बाद खलीफा आज़िद को सिर्फ कसर खिलाफत तक महदूद कर दिया गया था। उसे महल से बाहर जाने की इजाज़त नहीं थी। मज़ीद ये कि सलाहुद्दीन ने अपने मोतमद ख़ास अमीर बाहुद्दीन कराकूश को कसर खिलाफत का मुंतज़िम आला बना दिया, जिसकी इजाज़त के बगैर न कोई शख्स अंदर जा सकता था और न बाहर आ सकता था। अब कसर खिलाफत की बुलंद व बाला, वसी व अरीज़ और दिलकश इमारत खलीफा आज़िद के लिए एक कैद खाना बन गई थी, जहाँ वो एक माजूल शुदा हुक्मरान की तरह ज़िंदगी के बकिया शब रोज़ गुजार रहा था। ख्वाजा सरा मोतमन के कत्ल की खबर सुनकर सूडानी हबशियों में शदीद इश्तियाल पैदा हो गया और वो बगावत पर कमर बस्ता हो गए। फिर वो 50,000 की तादाद में मुसल्लह होकर कसर वजारत पर हमला आवर हुए। जब ये खबर खलीफा आज़िद को मिली तो बहुत खुश हुआ और इंतहाई जज्बाती लहजे में हबशियों की कामयाबी की दुआएं करने लगा कि इसी में इसकी निजात थी। सलाहुद्दीन के लिए सूडानी हबशियों का हमला गैर मुतवक्के नहीं था, इसलिए उसने पहले ही दिफाई इंतज़ामात मुकम्मल कर लिए थे।
صلاح الدین عبداللہ قریشی امیر بہاؤالدین اور صلاح الدین کے بڑے بھائی شمس الدولہ توران شاہ نے قصر وزارت سے نکل کر حبشیوں کا مقابلہ کیا۔ سوڈانی تعداد میں بہت زیادہ تھے مگر غیر تربیتی یافتہ سپاہی تھے، اس لیے صلاح الدین کی یلغار کی تاب نہ لا سکے، اور پھر بھی ان کا نیا سرگنا توریہ انہیں غیرت و جوش دلاتا رہا۔ اگر تم یہ جنگ ہار گئے تو مصر سے تمہارا نام و نشان مٹ جائے گا۔ یہی وجہ تھی کہ حبشی 2 دن تک میدان میں جمے رہے۔ آخر شدید خون ریزی کے بعد صلاح الدین نے انہیں شکست دے دی۔ حبشیوں کی بڑی تعداد موت کی خوراک بن گئی، بچے کچے سوڈانی زخمی حالت میں فرار ہو گئے۔ اب سرزمین مصر پر خلیفہ عاضد کا کوئی طاقتور ہمنوا موجود نہیں تھا۔ صلاح الدین نے اس مارکہ آرائی کی تفصیل حال سلطان نور الدین محمود زنگی کو لکھا۔ سلطان عادل نے بڑی مسرت کے ساتھ وہ خط پڑھا اور فوری طور پر اس ہدایت کے ساتھ نجم الدین ایوب کو مصر روانہ کر دیا۔ اب وقت آ گیا ہے کہ مصر میں خلیفہ عاضد کا خطبہ موقوف کر کے عباسی خلیفہ مستعظی کا خطبہ پڑھا دیا جائے۔ یہ سلطان نور الدین محمود زنگی کی دیرینہ خواہش تھی کہ ان کی زندگی میں خلیفہ بغداد کا خطبہ پڑھا جائے۔ سلطان عادل ملت اسلامی کو متحد دیکھنا چاہتے تھے، اسی لیے والی شام نے صلاح الدین کو سختی کے ساتھ حکم دیا تھا کہ وہ اس کام میں انتہائی عجلت کا مظاہرہ کرے۔ نجم الدین ایوب نے سلطان عادل کا یہ حکم بیٹے تک پہنچا دیا تھا، مگر صلاح الدین فی الوقت اپنا دامن بچانے کی کوشش کر رہا تھا۔ اسے خطرہ تھا کہ اپنے خلیفہ کی معزولی کی خبر سن کر مصری امراء اس کے خلاف نہ ہو جائیں۔ ابھی یہ ذہنی کشمکش جاری تھی کہ صلیبیوں کی طرف سے ایک اور خوفناک طوفان اٹھ کھڑا ہوا۔ فرار ہو جانے والے سوڈانیوں نے یروشلم پہنچ کر اموری کے دربار میں دلدوز فریاد کی تھی کہ صلاح الدین نے سرزمین مصر سے حبشیوں کی نسل ناپید کر دی ہے اور خلیفہ عاضد کو قید خانے میں ڈال دیا ہے۔ یہ اطلاع شاہ اموری کے لیے بڑی پریشان کن تھی۔ مصر پر صلاح الدین کے قبضے کا ایک ہی مطلب تھا کہ یہ علاقہ بلا واسطہ سلطان نور الدین کے تصرف میں آ گیا ہے۔ مصر کی جغرافیائی حیثیت یہ تھی کہ یہاں سے براہ راست یروشلم پر حملہ کیا جا سکتا تھا، اور سلطان نور الدین محمود کا ایک ہی مقصد حیات تھا کہ وہ بیت المقدس میں داخل ہو اور منبر پر کھڑے ہو کر اہل ایمان سے خطاب کرے۔ اگرچہ سلطان عادل کی منزل ابھی دور تھی، مگر ان کی جذباتی کیفیت کا یہ عالم تھا کہ سلطان نے 10 سال پہلے ہی ایک خوبصورت منبر بنوا کر ایک مخصوص کمرے میں رکھ دیا تھا۔ عام طور پر وہ کمرہ بند رہتا تھا، کبھی کبھی سلطان خود اس کمرے میں داخل ہوتا اور منبر کو اپنے ہاتھ سے صاف کرتا اور پھر بڑے دردناک لہجے میں یہ دعا کرتا: اے باری تعالیٰ، اپنے کمزور اور گناہ گار بندے نور الدین کی یہ آرزو پوری کر کے وہ فاتحانہ حیثیت سے یروشلم میں داخل ہو اور مسجد اقصی میں نماز ادا کرے، جہاں سے میرے آقا نامدار صلی اللہ علیہ وسلم کا سفر معراج شروع ہوا تھا، اور مجھے یہ توفیق بھی عطا فرما کہ مسجد اقصی کے بعد میں مسجد عمر میں نماز ادا کروں۔ واضح رہے کہ خلیفہ ثانی سیدنا عمر فاروق اعظم علیہ السلام نے انسانی خون کا ایک قطرہ بہے بغیر بیت المقدس کو فتح کیا تھا۔ بعد میں اہل ایمان نے نشانی کے طور پر مسجد عمر کی تعمیر کی تھی۔ شاہ یروشلم نے بساط الٹتی دیکھ کر فوری طور پر قسطنطینیہ کے شاہ مینویل اور سسلی کے عیسائی حکمران کے دربار میں اپنے برق رفتار قاصد بھیجے۔ دونوں صلیبی بادشاہوں کے نام ایک ہی مضمون کے خط روانہ کیے گئے تھے: آج یروشلم کی وہی حیثیت ہے جو چکی کے 2 پارٹوں میں پسنے والے گندم کے دانوں کی ہوتی ہے۔ اگر چکی چلانے والے ہاتھ کو روکا نہیں گیا تو عیسائی سلطنت پس کر رہ جائے گی۔ میں تم سے یسوع مسیح کے نام پر درخواست کرتا ہوں کہ بے دریغ میری مدد کرو۔ اب سلطان نور الدین کے حملوں سے محفوظ رہنے کا ایک ہی طریقہ ہے کہ میری فوجیں یروشلم سے نکل کر دمیات پر قبضہ کر لیں۔ دمیات مصر کا ساحلی شہر تھا، اور شاہ اموری یروشلم کا منصوبہ یہ تھا کہ وہ دمیات پر قابض ہو کر صلاح الدین کو مستقل تنگ کرتا رہے، یہاں تک کہ صلاح الدین مصر سے نکل جائے اور شاور کے دور وزارت کی طرح خلیفہ عاضد سے فوجی معاہدہ کر لے، تاکہ یروشلم سلطان نور الدین محمود کے امکانی حملوں سے ہمیشہ کے لیے محفوظ ہو جائے۔ قسطنطینیہ اور سسلی کے عیسائی حکمرانوں نے شاہ یروشلم کی درخواست پر بلا تاخیر عمل کیا، صلیبی فوج کی مدد کے لیے اپنے بحری بیڑے دمیات کی طرف روانہ کر دیے۔ شاہ یروشلم کا خیال تھا کہ صلاح الدین نوجوان اور ناتجربہ کار ہونے کے باعث جنگی چالوں سے زیادہ باخبر نہیں ہوگا،
اس لیے صلیبی فوج آسانی کے ساتھ دمیاط پر قبضہ کر لے گی، مگر شاہ یروشلم اس وقت حیران رہ گیا جب دمیاط کے دفاعی انتظامات مکمل تھے اور صلیبی لشکر جنگ کے بغیر شہر میں داخل نہیں ہو سکتا تھا، اور اس کی وجہ یہ تھی کہ صلاح الدین کا جاسوسی کا نظام انتہائی فعال تھا۔ جیسے ہی عیسائی لشکر یروشلم سے روانہ ہوا، صلاح الدین کے جاسوسوں نے اسے اطلاع دی کہ صلیبیوں کے ارادے غیر ہیں۔ صلاح الدین نے ایک لمحے کی تاخیر کیے بغیر اپنی فوج اور اسلحہ دمیاط کی قلعے پر پہنچا دیے اور 2-3 فوجی دستے صلیبی لشکر کا ساماد رسد بند کرنے پر مامور کر دیے اور خود قاہرہ میں مقیم رہا۔ ان انتظامات کے ساتھ ساتھ صلاح الدین نے ایک برق رفتار قاصد کو خط دے کر سلطان نور الدین محمود زنگی کی خدمت میں روانہ کیا۔ خط میں صلاح الدین نے تحریر کیا تھا